अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद अकील अहमद है और जो मैंने सिलसिला शुरू किया हुआ है अरब की तारीख, कबीलों और अक़साम के हवाले से, ये उसका 41वां हिस्सा है। मदनी ज़िंदगी को 3 मरहलों में तकसीम किया था और ये पहला मरहला जारी है। सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए जैसे कि पीछे गुजर चुका है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्मा के दिन मदीना में पहुँचे। हिजरी का ये पहला साल था, 12 रबी अव्वल का दिन था। ईसवी हिसाब से ये 622 सन थी और 27 सितंबर थे। जो ऊँटनी थी वो हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के घर के सामने रुकी थी। तो उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के घर तशरीफ़ ले गए थे। सबसे पहले जो कदम उठाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी की तामीर का। जहाँ पे ऊँटनी बैठी उसी जगह को मस्जिद के लिए इंतखाब किया गया और ये अल्लाह ताला की तरफ से इंतखाब शुदा थी कि जहाँ पे ऊँटनी बैठी थी उसी जगह को फरमाया कि यही इंशाअल्लाह यही अल्लाह ताला की मर्जी है। तो फिर वो जो जगह थी वो 2 यतीम बच्चों की थी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो ज़मीन कीमतन उन बच्चों से ख़रीद ली थी। फिर उसके बाद आप ख़ुद भी तामीर में शामिल हुए, यानी कि पत्थर और जो सामान बनाने का था आप वो ढो रहे थे सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के साथ, और अशआर पढ़ रहे थे और उनको जन्नत की खुशखबरियाँ दे रहे थे और साथ साथ काम कर रहे थे। तो इस तरह सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन का जो जज्बा था वो पहले से बढ़ता गया। ये जो जगह थी तकरीबन 100 हाथ जो थी लंबाई थी और 100 हाथ या इससे थोड़ा कम चौड़ाई थी इसकी। और ये जो जगह थी इसमें कुछ मुशरिकीन के कब्रें थी, वो आपने वहाँ से उठवा ली, खुदवा ली, और वहाँ पे कुछ दरख्त थे उनको भी वहाँ से ख़त्म करके और जगह पे लगा दिया और वो जगह साफ़ हो गई। तो उसके बाद जो तामीर की गई, कच्ची ईंट और गारे के साथ दीवारों की तामीर हुई। जो दरवाज़ा था उसके साथ जो पिलर थे वो पत्थर के बनाए गए थे और जो छत थी वो खजूर के तनों और खजूर के पत्तों और शाखों के साथ छत बनाई गई। और जो फर्श था वो रेत थी और रेत में थोड़ी सी कंकरियाँ मिलाई गई तो वो फर्श था। और उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर के साथ ही कुछ हुजरे बनवाए थे जो अज़वाज मुताहरात के थे, उनको भी ऐसे ही तामीर किया गया। कच्ची ईंटों और गारे के साथ तामीर किया गया और जो उसके शहतीर थे वो खजूर के तने थे और फिर उसकी जो छत थी वो खजूर के पत्ते और शाखें थी, उससे छत बनाई गई। जब ये हुजरे मुकम्मल हो गए तो उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के घर से यहाँ हुजरों में मुंतकिल हो गए थे। और ये जो मस्जिद थी महज नमाज के लिए नहीं थी, बल्कि नमाज के साथ साथ ये मुसलमानों के लिए एक यूनिवर्सिटी की हैसियत रखती थी। यहाँ पे उनको इस्लामी तालीम मिलती थी, तरबियत और दर्स वगैरह ये सारी चीज़ें यहाँ पे हुआ करती थी। इसके अलावा यहाँ पे मजलिस शूरा और मजलिस जो इंतज़ामिया थी वो भी यहाँ पे मुनक्किद हुआ करती थी। और इसके अलावा ये समझे कि एक पार्लियामेंट था जहाँ पे एक छोटी सी रियासत के अहकामात सादिर हुआ करते थे। और इसके अलावा ये उन मुसाफिर जो मतलब हिजरत करके आए थे, जिनके अहलो अयाल नहीं थे, उनके पास माल नहीं था और रहने के लिए कोई जगह नहीं थी, तो वो भी मस्जिद नबवी में रिहाइश पजीर हुआ करते थे। और ये एक उनके लिए दीनी दरसगाह थी जहाँ से वो इल्म हासिल करते थे। और अवाइल हिजरत में ही अजान शुरू हो चुकी थी। ये एक लाहौती आवाज़ थी जो दिन में 5 बार गूंजती थी और जिससे सारा आलम लर्ज उठता था। मुसलमानों में भाईचारगी, जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी की बुनियाद रखी, इसी तरह आपस में भाईचारगी की बुनियाद रखी।
صحابہ کرام یعنی کہ انصار اور مہاجرین ان کی آپس میں بھائی چارگی اختیار کی، وہ اس طرح کے ابن قیم لکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے مکان میں تھے، مہاجرین تھے اور انصار، یہ 90 لوگ تھے اور آدھے اس میں مہاجرین تھے اور آدھے انصار تھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم آپس میں ایک دوسرے کے غمخوار ہو اور ایک دوسرے کے بھائی ہو، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے جو نسبی وراثت ہے اس کی بجائے تم یہ جو تمہارے مہاجرین بھائی ہیں آپ ان میں وراثت جاری کریں، اور یہ ان کے درمیان جنگ بدر تک جاری رہا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ کہ جو جائیداد کے جو حقدار ہیں وہ نسبی قرابت دار ہیں وراثت میں، یعنی کہ جو نسبی جو رشتے ہیں وہ جائیداد کے وراثت کے زیادہ حقدار ہیں۔ تو جب یہ حکم نازل ہوا تو اس کے بعد ان کا وراثت سے جو حصہ تھا مہاجرین کا تو وہ ختم ہو گیا آیت کی وجہ سے، لیکن ان کے اندر بھائی چارگی اور اسلامی اخوت، وطنی اخوت اور اس کے علاوہ رشتہ اور قرابت داری کی اخوت کی بنیاد پر یہ ایک دوسرے کے بھائی تھے اور ایک دوسرے کا خیال رکھتے تھے۔ صحیح بخاری میں مروی ہے کہ جب مدینہ تشریف لے آئے مہاجرین تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی چارگی کی، یعنی کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ، سعد بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی آپس میں بھائی چارگی یعنی دونوں کو بھائی بنایا۔ تو سعد بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ انصار میں سب سے زیادہ مالدار ہوں، لہذا میرا جو مال ہے وہ آپ بانٹ لیں، آدھا میرا اور آدھا تمہارا، اور کہا میری 2 بیویاں ہیں، آپ کو جو پسند ہو وہ بتا دیں، اس کو میں طلاق دے دوں گا، اور پھر جب اس کی عدت پوری ہو جائے تو تم نکاح کر لینا۔ تو عبد الرحمن بن عوف نے ان سے کہا کہ آپ مجھے بازار بتائیں کہ بازار کہاں پہ ہے، تو انہوں نے قبیلہ بنو قینقاع کی طرف اشارہ کیا کہ وہاں پہ بازار ہے، تو وہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ بازار جاتے روزانہ اور کچھ نہ کچھ وہاں سے لے آتے، پنیر اور گھی۔ تو ایک دن جب وہ آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو ان کے کپڑے جو تھے زرد ہو چکے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کپڑے زرد کیوں ہیں، تو اس نے کہا کہ میں نے نکاح کیا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت کو مہر میں کیا دیا، تو انہوں نے فرمایا نوا، 1.25 تولے کے آس پاس یہ سونے کا وزن بنتا تھا، تو وہ دیا۔ اور حضرت ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انصار نے فرمایا کہ یہ جو مہاجرین ہمارے بھائی ہیں ان کے درمیان ہمارے باغات اور مال کو تقسیم فرما دے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں۔ پھر انصار نے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ اگر مہاجرین ہیں یہ ہماری زمین پہ کام کریں، اور اس کے بعد جب اس کا پھل ہوگا تو وہ ہم آدھا آدھا کر لیں گے۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بات پسند آئی، تو ایسا ہی انہوں نے کیا۔ اور جو مہاجرین تھے انہوں نے محنت کی اور انہوں نے غلط فائدہ اس کا نہیں اٹھایا، اور یہ ایک حکیمانہ فیصلہ تھا، اور ایک چھوٹی سی جو ریاست تھی اس کی کمر سیدھی کرنے کے لیے یہ سارے جو اقدامات تھے جو حکمت پر مبنی تھے، اور اسی سے ریاست کو تقویت بھی ملنی تھی اور ایک دوسرے کا سہارا بھی بنے۔ اور ان باتوں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ انصار کس قدر مہاجرین کے لیے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا کرتے تھے، اور کس طرح سے ان کے لیے ایثار قربانی کا جذبہ رکھتے تھے، اور وہ ان کو اپنے بھائی سمجھتے تھے، اور ہر طرح سے ان کو مدد کرنے کے لیے تیار تھے، اپنا مال سب کچھ لوٹانے کے لیے تیار تھے۔ یہ ایک دین اسلام کی کشش تھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت تھی کہ وہ لوگ جو آپس میں انصار کے جو قبیلے تھے آپس میں لڑتے تھے، وہ مسجد نبوی کے اندر ایک دوسرے سے
محبت میں مل رہے تھے، جو پشتوں در پشتوں نسل در نسل لڑائی کر رہے تھے، اب وہ مسجد نبوی کے اندر ایک دوسرے سے مل رہے تھے، اسلام کی تعلیمات سیکھ رہے تھے اور ایک دوسرے کے لیے جان مال سب کچھ لٹانے کے لیے تیار ہو گئے۔ اور اس کا جو بقیہ حصہ ہے وہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پیش کیا جائے گا۔ آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کومنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کیا کریں۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔